بسم الله الرحمن الرحيم مسجد اذان ہوتی نہ سجدوں کا پتہ ہوتا اگر ایک پل کو بھی تسبیح کا پہرا ہٹا ہوتا اترتی آئے تطہیر کس کی شان میں آخر کسے امیں ابھی مرسل دینے کہاں ہوتا فرشتے فرشتے روٹیوں کو مانگنے پھر کس کے گھر جاتے کہاں رضوان نے حسنین کا کپڑا سلا ہوتا کہاں رضوان نے حسنین کا کپڑا سلا ہوتا کہاں پھر پنجتن کے نام کی محفل سجی ہوتی کہاں تو ہوا کے ساسا ہم غریبوں کو ملا ہوتا کہاں تو ہوا کے ساسا ہم غریبوں کو ملا ہوتا نبی ان سے علی ان سے حسن ان سے حسین ان سے اگر زہرا نہیں ہوتی تو پھر دنیا میں کیا ہوتا اگر زہرا نہیں ہوتی تو پھر دنیا میں کیا ہوتا نہ دہشت گرد کہتا یہ جہاں تم کو مسلمانوں در زہرا جلانے والوں سے گربا سلا ہوتا نہ مسجد میں اذان ہوتی نہ سجدوں کا پتا ہوتا ایک حسین اس قدر قرآن برپا کر دیا ایک حسین اس قدر قرآن برپا کر دیا دشمنوں کی فوج میں رونا رلانا کر دیا سن رہے ہیں جو ابھی چلنے کے بھی قابل نہ تھا باپ کے پیروں پر چل کے رن میں حملہ کر دیا باپ کے پیروں پر چل کے رن میں حملہ کر دیا اے رباب غم زدا تیرے غزن پر کو سلام ہے رباب غم زدا تیرے غزن پر کو سلام جس نے رن میں تیر و خنجر کو کھلونا کر دیا جس نے رن میں تیر و خنجر کو کھلونا کر دیا اب کسی بچے سے لڑنے کی اسے ہمت نہیں ہرملا کو اس قدر اصغر نے چھوٹا کر دیا ہرملا کو اس قدر اصغر نے چھوٹا
खंजर को खिलौना कर दिया। मार कर मार कर मार कर ठोकर अली ने कर दिया जिंदा, मगर खुतबे ज़ैनब ने तो जिंदा को मुर्दा कर दिया। खुतबे ज़ैनब ने तो जिंदा को मुर्दा कर दिया। अपने खुतबों से अली की लाडली ने शाम में खुद को लश्कर कर लिया, नाकों को तन्हा कर दिया। खुद को लश्कर कर लिया, नाकों को तन्हा कर दिया। एक हसीने इस कदर पूरा बर्बाद